ویلی کنزرویشن اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کی طرف سے میں آپ سب کو یہاں پہ ویلکم کرتا ہوں. یہاں پہ مسلسل 12 مہینے یہاں ہم استور مارکھور کی واچ کرتے ہیں. یہ اللہ کی مرضی ہے, ہماری طرف سے کوشش پوری جاری ہے. مارکھور کا لداخ اڑیال آبادی بالکل ختم بلس مطلب پہ خواب لے لو اس کی مارکھور کا لداخ اڑیال مشہور زمانہ کے رنگ بین ہستے کوٹے میں بس کنزرویشن شروع تھی کہ اوٹے میں چند روڈ تمام چھال بال سے روڈ اچھی بغیر دوربین جو اچھی نہیں پاشن اور پورے استور ایریا کچا کا سواری گاڑی اور وان پورے گاڑی کھڑا تھے تو ہمیں اچھی پاشن اور اسوٹ امید تھن کہ بس مزید مشت کنزرویشن تھوں اور مزید مشت نہیں سے آبادی بڑھا بھائی. ابھی صبح ہم تقریباً کوئی 7 بجے یہاں آئے تھے اور فلے ہون مارکھور ہم نے یہاں پہ دیکھا. تقریباً کوئی 1 کلومیٹر کے فاصلے پہ لداخ اڑیال ہے اور لداخ اڑیال کے بارے میں یہ تھا کہ میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا, تو یہ فرسٹ ٹائم میں اس کی فلم بنا رہا ہوں اور پہلے دن ہی ہمیں کچھ الفا میل کے ساتھ 2-3 مارکھور مجھے لداخ اڑیال کے ملے اور اچھی کلپ یہ ملی کہ وہ سیدھے پانی پینے کے لیے پہاڑ سے اتر کے سیدھے دریا کے کنارے اور پانی پی کے واپس اوپر اپنے ہرڈ کے ساتھ ملنے کے لیے جا رہے ہیں اور میں نے ان کی کلپ بنائی ہے. دریا کے اس طرف بیٹھے ہوئے ہیں اور سنو لیپرڈ کے انتظار میں اور دریا کے اس طرف مارکھور بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کہیں سنو لیپرڈ اس طرف نہ آئے. انشاءاللہ 2-3 گھنٹے میں ہم سنو لیپرڈ کو دیکھ پائیں گے اس امید میں کہ سنو لیپرڈ آ جائے. مارکھور وہاں سے نیچے آئے نا؟ نہیں, ایک نیچے اترا ہے, ایک ادھر ہے, باقی 2000 وہ شک میں ہے کہ ادھر ہے کچھ, لیکن ان کو بھی نظر نہیں آ رہا. نہیں, اٹیک کر کے کھانا چاہے گاؤں نہیں, دعا کریں سر کہ یہ جلدی اٹیک کرے. کرے گا تو یہ مغرب سے پہلے پہلے کرے گا, رات کو دیے بھی نہیں کرے گا. یہ اکیلا تھوڑا ہے, یہ 3 ہے. ہاں ہاں, اسی لیے اٹھتا نہیں ہے. چار بجے کے قریب ہم نے سنو لیپرڈ کو یہاں پہ اس کی فلم بنائی تھی جو کہ مارکھور کی طرف وہ اٹیک کرتے ہوئے کیا, لیکن اس کی جو کوشش تھی وہ ناکام ہو گئی.